اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں نیت کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ایک حدیث شریف میں آتا ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اس حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ ایک جگہ سے گزر رہے تھے اور وہاں ایک دیہاتی آدمی تھا جو بڑی عجیب باتیں کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، اے اللہ، اے میرے خدا، اگر تو میرے پاس ہوتا میں تجھے نہلاتا، تیرے جب بال گندے ہوتے میں لسی کے ساتھ تیرے بال دھوتا، تو جب تھک جاتا میں تجھے دباتا، تیرا مساج کرتا، تیری تکلیف دور کرتا۔ تو حضرت موسیٰ نے جب یہ منظر دیکھے تو بڑا پریشان ہوئے۔ آپ نے فرمایا، اے نادان، تو کفر کر رہا ہے، تو کفر پر ہے۔ تو وہ جب یہ دیکھتا ہے کہ اللہ کا نبی مجھے روک رہا ہے تو وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، وہ غم میں اپنے کپڑے پھاڑ لیتا ہے اور درد کے عالم میں جنگل میں گھس جاتا ہے۔ اس کے بعد یوں ہوتا ہے، جب حضرت موسیٰ اللہ سے کلام کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اللہ پاک ہم کلام ہی نہیں ہوتا۔ کچھ وقت گزرتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام بڑے پریشان ہوتے ہیں اور رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اے اللہ، میرے سے کیا غلطی ہو گئی، ایسی کیا گستاخی ہو گئی، اللہ تم معاف فرما دے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے تمہیں اس لیے بھیجا تھا کہ جو میرے سے دور ہیں ان کو میرے قریب کر دو، اس بھیجا کہ جو پہلے ہی میرے قریب ہیں، آلریڈی مجھے محبت کرتے ہیں، ان کو بھی میرے سے دور کر دو۔ تو حضرت موسیٰ یہ بات سمجھ جاتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، اس دیہاتی آدمی کو ڈھونڈتے ہیں اور اسے بتاتے ہیں کہ تمہارا جو بھی تمہاری نیت صاف تھی، اس لیے اللہ تم پر راضی ہے، اللہ تم پر خوش ہے۔ تو میرے بھائیوں، نیت جڑ کی طرح ہوتی ہے۔ اگر نیت اچھی ہو تو اعمال بھی قبول ہو جاتے ہیں، اگر نیت بری ہے تو اچھے اعمال بھی ضائع ہو جاتے ہیں۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں، بات سجدوں کی نہیں خلوص دل کی ہوتی ہے اے اقبال، بات سجدوں کی نہیں خلوص دل کی ہوتی ہے اقبال، اکثر لوگ خالی ہاتھ لوٹ آتے ہیں ہر نماز کے بعد۔